بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. معروف سیاسی و سماجی شخصیت شیخ حامد محمود کے صاحبزادے حسن علی محمود کی دعوت ولیمہ مقامی شادی حال میں ہوئی ہے. بڑی تعداد میں سیاسی شخصیات اور دیگر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے شرکت کی ہے. کیمرے کی مدد سے آپ کو تمام شخصیات دکھاتا ہوں.